अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। असद उमर साहब ने, जो फेडरल फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने दूसरा सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल पेश किया पार्लियामेंट को वेंसडे को। इसका पहले तो हम ये डिस्कस करेंगे कि इसके ऑब्जेक्टिव क्या था और अगर ऑब्जेक्टिव जो भी था वो क्या अचीव हो गया है, डिस्कस करेंगे। वी आर अगेन वेरी लकी टू हैव डॉक्टर हफीज़ पाशा विद अस। ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन। वो बहुत सारे उन्होंने ओहदे लिए हैं। नाउ करंटली he wants to be known as an academic, if I'm right. Welcome to the show, Dr. Saab. जी, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, व्हाट आई वांट टू आस्क यू इज़ कि ये जो बजट, जो सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल है, इसका क्या आपका ख्याल है कि ऑब्जेक्टिव था और क्या ये ऑब्जेक्टिव होना चाहिए था एट दिस स्टेज ऑफ द गिवन द स्टेट ऑफ द इकोनॉमी? हम सब का ये ख्याल था कि ये मिनी बजट जो एक लिहाज से तीसरा बजट है इस साल में, उसके लाने की वजह सबसे बड़ी शायद ये थी कि पहले 6 महीने में हमारा जो फेडरल बजट का खसारा है वो हद से ज़्यादा बढ़ चुका था, तकरीबन 1 खरब रुपए तक पहुंच चुका था। और अगर इस रफ्तार से चलता तो शायद साल के एंड तक 2.7 खरब तक पहुंच जाता, जो कि तारीख का बहुत सबसे बड़ा खसारा है। तो लिहाजा हम सब ये सोच रहे थे, जी बिल्कुल, और हम सब ये सोच रहे थे कि शायद बजट में, आपके मिनी बजट में कोशिश ये होगी कि रेवेन्यूज में किसी तरह से कुछ इजाफा करें, खर्चों में कुछ कमी करें और कोशिश करें कि बजट आपका ख्याल में कि ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए था। राइट डॉक्टर साहब, इस बजट में जो मैंने देखा है, correct me if I'm wrong, it was more an industrial promotion budget and they were relying on some kind of a trickle down theory कि जी ये गरीबों तक पहुंच जाएगा। Shouldn't that have been a long term objective if at all? आप बिल्कुल मुनासिब कह रही हैं। कोशिश ये की गई है कि एक तकरीबन, जैसे कहते हैं ना, एक नई स्ट्रैटेजी की कोशिश की गई है जिसमें मराद दिए गए हैं आपके जो इंडस्ट्रियलिस्ट्स हैं, आपके एक्सपोर्टर्स हैं, स्टॉक मार्केट के लोग हैं, इन सब को कुछ मराद इसलिए दिए गए हैं कि ताकि आपके एक्सपोर्ट्स में और आपकी इन्वेस्टमेंट के लेवल में कुछ इजाफा हो और जो कौमी पैदावार है उसकी रफ्तार में कुछ तेजी आए, इसलिए कि पिछले 6 महीने में काफी स्लो डाउन हो चुका था। तो लिहाजा कोशिश ये है कि किसी तरह से अगर ये हो जाता है तो उससे रोजगार में इजाफा होगा और इससे आम आदमी को शायद कुछ फायदा हो। मगर इस स्ट्रैटेजी में खतरा ये है कि इस वक्त जो आपका सबसे बड़े स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स हैं वो आपके 2 डेफिसिट हैं। एक आपका फिस्कल डेफिसिट, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी जिक्र कर चुका हूं, और दूसरी तरफ आपका ट्रेड या करंट अकाउंट डेफिसिट। खतरा ये है कि अगर ये इस तरह की ग्रोथ स्ट्रैटेजी की तरफ जाएंगे तो ये हो सकता है कि इसके नतीजे में आपके जो खसारे हैं वो शायद और बढ़ जाएं। अब आप एक तरफ देखिए कि जो रेवेन्यू के मरात उन्होंने दिए हैं वो बड़ी मुश्किल से कैलकुलेशन करके हमने अंदाजा लगाया है कि साल भर में ये जो मरात दिए गए हैं ये तकरीबन 140 अरब के हैं। बट डॉक्टर साहब, ये जो FBR ने कैलकुलेशन की थी वो तो कह रहे हैं इट शुड बी अबाउट आई थिंक 10.6 बिलियन रुपीस या कुछ 6.8 कह रहे हैं वो, और 6.8 तो जी टोटल होगा। जी वो कह रहे हैं कि 10.6 ये मरात हैं, वो कह रहे हैं 4 बिलियन के करीब हम वो कर लेंगे, यू नो, हायर टैक्सेस ऑन लग्जरी कार। नेट जी, नेट है 6.8। जी मैं आपसे ये जिक्र कर रहा हूं कि आप सिर्फ 2-3 जो मरात हैं वो देख लें। सही। एक तो जो आपने सुपर टैक्स को जुलाई 1 से आपने नाफिज करना, उसको खत्म कर देंगे तो उससे ही आपका तकरीबन 25 से 30 अरब का नुकसान है। दूसरी तरफ आपने जो कैश विड्रॉल्स पे, जो मैं समझता हूं कि एक मुनासिब इक़दाम है, मगर उसके नतीजे में रेवेन्यू लॉस तकरीबन साल भर में 30 अरब का है। सही। तीसरी चीज जो काफी बड़ी उसमें आपके रेवेन्यू लॉस है वो है आपने जो इंपोर्ट ड्यूटीज और सेल्स टैक्स वगैरह एग्जेम्प्ट किए हैं ऑन रॉ मटेरियल्स एंड इंटरमीडिएट गुड्स फॉर एक्सपोर्ट्स,
اس کا بھی نقصان تقریباً 30 سے 40 ارب ہے. تو لہٰذا یہ چیزیں اگر آپ ایڈ اپ کر لیں تو سال بھر میں تقریباً 100 ارب میں، جس طرح میں نے کہا 140 یا 130 ارب تک بھی پہنچ سکتا ہے. One question, ڈاکٹر صاحب، یہ جو پہلے 6 میں جی سر، یہ جو 140 بلین آپ نے ذکر کیا، یہ did he need to go into did he need to amend the finance bill for this؟ کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو وہ جو ایکسپورٹرز کا پیکج دیا تھا نواز شریف صاحب نے، اور جب اسحاق ڈار صاحب پاور میں تھے تو انہوں نے 180 بلین کا دیا تھا، but they just announced it they never went to parliament. So did they need to go to parliament for this? جی دیکھیے، جب آپ ڈیوٹیز یا ٹیکس ریٹس میں کمی کرتی ہیں تو ہمارے آئین کے تحت اصولاً آپ کو پارلیمنٹ کے پاس جانا چاہیے. اس حکومت نے جو کیا ہے وہ مناسب ہے. پچھلی حکومت نے اگر ٹیکس ریٹس کی چینجز کو پارلیمنٹ میں نہیں پیش کیا تو وہ نامناسب تھا. آپ نے جو کیا ہے اس مرتبہ وہ مناسب ہے. ٹھیک ہے خواتین حضرات، we'll take a short break here. انہوں نے جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا ایک چیز تو مناسب کی کہ پارلیمنٹ میں لے گئے. پلیز stay with us. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. ڈاکٹر صاحب، اب میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ آپ نے بتایا کہ یہ آبجیکٹیو جو ان کا تھا انڈسٹریل پروموشن، اور it should not have been the objective at this state given the state of the economy. دوسرا آپ کی کیا اسد عمر صاحب نے بڑے کلیئرلی کہا تھا کہ ہم IMF پروگرام میں جا رہے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی بڑے اپنی جو پریس کانفرنس نیکسٹ ڈے ہوئی تھی وہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم کسی سے ڈکٹیشن نہیں لیں گے. Do you think that these two statements reflect his understanding of how the IMF works? میرا خیال یہ ہے کہ جو نیگوسیشنز IMF کے ساتھ چل رہے ہیں اس منی بجٹ کی وجہ سے مشکلات پیش آئیں گی. اور خاص طور پہ ایک آئٹم ہے جس کا میں نے ابھی تک ذکر نہیں کیا ہے، اور وہ ہے جو پرومسری نوٹس آپ ایکسپورٹرز کو ریفنڈز کے اگینسٹ ایشو کریں گے، اس میں شاید یہ IMF کا انٹرپریٹیشن یہ ہو کہ یہ خسارے میں شامل ہونا چاہیے، اور اگر شامل ہوتا ہے تو پھر خسارہ آپ کا بہت زیادہ بڑھ جائے گا، اور اس کے نتیجے میں جو آپ کو IMF پروگرام میں جا کر ایڈجسٹمنٹس کرنی پڑیں گی وہ اور میرے خیال سے تو حد سے زیادہ ان کی ضرورت پڑ جائے گی. And Dr. Saab, you do agree کہ each month or each week that they delay going to the IMF, irrespective کہ ان کو friendly country سے کتنا پیسہ وہ کر رہے ہیں اکٹھا، it becomes, the conditions become more and more difficult to politically challenging? جی خطرہ بالکل اس بات کا تو ہے. اگلے 3-4 مہینے تو آپ گزارا کر لیں گے، اس لیے کہ آپ کو UAE سے بھی کچھ پیسہ مل رہا ہے، اور ابھی کچھ آیا ہے $1 بلین، سعودی عربیہ سے $3 بلین مل چکے ہیں، اور شاید آپ کو ڈیفرڈ پیمنٹ فیسلٹی بھی مل جائے تیل پر، اور UAE سے کچھ اور پیسے، اور چائنا سے بھی شاید کچھ اور. چائنا سے نیگوسیشنز ہو رہی ہیں، that's what اسد عمر said. جی ہاں ہو رہے ہیں، اور یہ ہے کہ اگلے 3-4 مہینے تو آپ انشاءاللہ گزارا کر لیں گے، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اگلے سال بھی آپ کے دوست ممالک آپ کا ساتھ دیں گے؟ اس کے امکانات کچھ کم ہیں. ڈاکٹر صاحب میری بات ہوئی تھی جی میری بات چند فائنانس منسٹری کے لوگوں سے ہوئی تھی، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ دیر از اے چانس کہ یہ رول اوور ہو جائے، کہ سارے جو لونز جو ہیں ان کے جو 3 بلین جو ڈپازٹ ہوا ہے اسٹیٹ بینک میں، دے میں رول اٹ اوور فار اندر ایئر اور 2 years. تو وہ تو یہ کہہ رہے ہیں، مطلب ایکسپیکٹیشن یہ ہے، دو یو آر رائٹ کہ ابھی وہ فرم اپ تو نہیں ہوئی. نہیں، اس کے علاوہ دیکھیے ایک دفعہ آپ نے استعمال کر لیے ہیں یہ پیسے، جی تو رول اوور سے تو آپ کو نیا پیسہ تو نہیں ملا، آپ کو تو آپ کا گیپ جو ہے وہ وہی بڑھ جاتا ہے. That's right.
So the other question I wanted to ask you is کہ انہوں نے heavy reliance ہے خان صاحب کی گورنمنٹ کی کہ ہمیں انویسٹمنٹ باہر سے بہت زیادہ آ رہی ہے, یو اے ای سے آ رہی ہے, سعودی عربیہ سے آ رہی ہے, چائنا کا سی پیک چل رہا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو انویسٹمنٹ آئے گی this will translate into growth and this will translate into actual revenue for us. یہ جو ان کا perception ہے is how much weight do you put on that and in the short term or the medium term? دیکھیے اس وقت جو پوزیشن ہے جی کہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ سی پیک کے جو ریٹ آف امپلیمنٹیشن پروجیکٹس کی ہے وہ کافی سست ہو چکی ہے. صحیح. اور آپ کو شاید اس بات کا اندازہ ہوگا کہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام جو فیڈرل گورنمنٹ کا ہے اس میں ریلیزز جو ہیں ابھی تک دسمبر کے اینڈ تک صرف 250 ارب آپ نے ریلیز کیے ہیں, جبکہ آپ کا سال کا پروگرام تقریباً 675 ارب ہے. تو اس طرح سے ایک سست رفتاری پیش ہوئی اور اس کے نتیجے میں سی پیک پروجیکٹس کی امپلیمنٹیشن کافی سست ہو گئی ہے. سو یو ڈونٹ تھنک کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جو انویسٹمنٹ آئے گی اور جو ہماری اس سے دا ویلز آف انڈسٹری ول گو. مگر ایک اور چیز میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں ڈاکٹر صاحب, وہ یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی میجر ایگریمنٹس ہوئی ہیں بٹوین دا گورنمنٹ اور دا دین ایڈمنسٹریشنز آف پاکستان اینڈ ود فارن اینٹیز, آپ ریکوڈیک دیکھ لیں, آپ یہ کارکے کا دیکھ لیں, وی ہیو لاسٹ ٹرمینڈسلی. ہم پینلٹیز پہ پینلٹیز ان بلینز آف ڈالرز چلی گئی ہے کیونکہ وی ہیو لاسٹ آل دیز کیسز. تو یہ جو ڈیلز کر رہے ہیں انویسٹمنٹ کی ود قطر اینڈ ود یو اے ای اینڈ سعودی عربیہ, ڈونٹ یو تھنک دے شوڈ پریزنٹ دوز ٹو پارلیمنٹ؟ میرے خیال سے جی آپ جب کوئی پلان بناتے ہیں اور اس میں بہت بڑے پروجیکٹس جس طرح کے فرض کیجئے کہ سعودی عربیہ سے ایک بہت بڑی آئل ریفائنری آ رہی ہے, جی جی, تو مناسب یہ ہوتا ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں کم از کم آپ اپنے فائنانس اور پلاننگ کمیٹیز میں معاملات لے جائیں اور جو اگریمنٹس آپ سائن کرنے والے ہیں ان کو کم از کم کابینہ سے تو اپروول کروانا میں سمجھتا ہوں مناسب ہوتا ہے. اس کے نتیجے میں جو غلطیاں ہو سکتی ہیں وہ میرے خیال سے روک دی جا سکتی ہیں, تو ٹرانسپیرنسی بھی آ جاتی ہے اور لائکلیہڈ یہ ہوتا ہے پھر کہ کانٹریکٹس جو ہیں وہ قائم رہیں گے اور پروجیکٹس امپلیمنٹ ہوں گے. رائٹ. بٹ ڈاکٹر صاحب ہمارے جو کیبنٹس ہیں وہ موسٹلی ربر اسٹیمپ ہوتا ہے کیونکہ پرائم منسٹر از the one who has complete power. Anyway, we'll take a short break. We'll be right back and discuss this further. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا کوئی اسٹیٹ اونڈ اینٹیز کا وہ 5 مہینے ہو گئے ہیں, وہ ویسے وہ دے آر ایٹنگ اپ the little revenue that this government is generating. ہاں جی, خسارہ بڑھتا جا رہا ہے, اب تو 1400 ارب تک پہنچ چکا ہے اور ابھی تک کوئی ویل ڈیفائنڈ پروگرام آپ نے پیش نہیں کیا کہ ہم یا تو پرائیویٹائزیشن کی طرف تیزی سے آگے بڑھیں یا ہم ریسٹرکچر کریں. ایک وقت تھا کہ ایک نیشنل ویلتھ فنڈ کا بھی ذکر کیا گیا تھا, مگر وہ بھی ابھی تک ثابت نہیں ہوا ہے کہ اس کے جو لیجسلیشن کی ضرورت ہے وہ آگے آئی نہیں ہے. تو معاملہ کچھ with all due respects اس گورنمنٹ کے اقدامات جو ہیں ان میں رفتار جو ہے وہ کچھ کم ہوتی جا رہی ہے, اور اس لیے ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت تیزی سے کام کرنا چاہیے اور پارلیمنٹ کو گیٹ اٹ آن بورڈ تاکہ آپ لیجسلیشن کا پروسیس تو کم از کم شروع کریں. Absolutely. I agree absolutely. The other thing ڈاکٹر صاحب اس کے جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے ہمیشہ فوکس جو ان کا تھا وہ یہ تھا, اور یہ ان کی پری الیکشن سلوگن بھی تھا کہ جو پیسہ لوگ باہر لے گئے ہیں اللیگلی یا لیگلی میں ان کو اس کو واپس لاؤں گا, یا جو لیگلی لے گئے ہیں ان پہ جو ٹیکس ڈیو ہے وہ کروں گا. تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ یہ جو فائنانس بل ہے اس میں یہ ایک انہوں نے پروپوزل
प्रपोजल दी है और लेजिस्लेशन होगी कि हम जो हम प्रोविजनली एस्टिमेट करेंगे किसी का जो एसेट्स द अमाउंट ऑफ एसेट्स हेल्ड अब्रॉड ऑफ एनी इंडिविजुअल, और फिर हम अगर वो ऑब्वियसली वी कांट एक्सेस दोज कंट्रीज राइट अवे, तो हम उसका जो टैक्स बनता है वो हम उनके जो लोकल एसेट्स हैं उसको बेच के हम कर लेंगे। इसके बारे में आपका क्या मतलब, हाउ वायबल और हाउ फीजिबल इज दिस ऑप्शन? शायद उन्हें कुछ इंफॉर्मेशन अब मिलना शुरू हुई है, मगर आप ये देखिए कि सिर्फ टैक्स आप हासिल करें विदाउट एनी पेनल्टीज, दूसरी तरफ सोर्स क्या था पैसों का फॉर इन्वेस्टमेंट, जब तक ये चीजें साबित नहीं होती हैं तो ये तो एक तरह से विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट से हल्का फुल्का एनआरओ लगता है। but in आपको any case, ये नहीं करना चाहिए। आपको पेनल्टीज लेवी करनी है, आपको पूरी तौर पे पता करना है कि ये पैसा मुल्क से बाहर गया कैसे और किस तरह से ये इनकम जनरेट हुई है, ताकि आगे चलकर लोगों को एक डिटरेंस हो, लोगों को एहसास हो कि हम इस तरह से एक क्रिमिनल कॉन्डक्ट है ये। Absolutely. इसमें आपको सख्ती करनी पड़ेगी। आपने इसको बहुत हल्का फुल्का कर दिया है और मैं समझता हूं कि सिर्फ रेवेन्यू की बात नहीं है, इसमें एक रूल ऑफ लॉ की बात है। Absolutely. और हमारे मुल्क के इंटरेस्ट में यह है कि बाहर पैसा इस तरह ना जाए। सही। तो मैं समझता हूं कि ये क्लॉज पर पार्लियामेंट में डिस्कशन होनी चाहिए और फिर यह तय होना चाहिए कि सेफगार्ड्स और दूसरे प्रोविजंस क्या होने चाहिए। ख़वातीन हज़रात, आपने डॉक्टर साहब को सुना कि ये बहुत सारे जो हैं तो वो जो ऑब्जेक्टिव भी था ये फाइनेंस बिल 2 का, असद उमर फाइनेंस बिल 2, वो ऑब्जेक्टिव ही सही नहीं था फ्रॉम एन इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव। उन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारे जो मेजर्स हैं वो दे विल वर्सन द सिचुएशन और वर्सन द इकोनॉमिक द डेफिसिट्स जो कि मेजर इश्यूज़ हैं टू डेट फॉर पाकिस्तान, और उस पे अभी तक तवज्जो नहीं दी। स्टेट ओन्ड एंटिटीज़ को इन्होंने अभी तक कोई तवज्जो नहीं दी कि उसको किस तरह सॉर्ट आउट करें। 5 महीने गुजर गए हैं। एंड फाइनली डॉक्टर साहब ने ये भी कहा कि पार्लियामेंट जो है उसमें जाना बहुत ज़रूरी है। जो लेजिस्लेशन इन्होंने प्रपोज की है, मेरा तो ख्याल में ये लेजिस्लेशन जो है इट विल बी अपोज्ड नॉट ओनली बाय मेंबर्स ऑफ द अपोजिशन for obvious or not so obvious reasons, but also by several people within PTI and the coalition partners, because they may feel that they may be affected in the long term with this. But in any case, ये कोई 1 साल 2 साल 3 साल में होने वाली बात नहीं है। There seems to be a complete lack of coherent economic thought in the Ministry of Finance. Perhaps it is time that the Prime Minister needs to revisit his economic team. इसी के साथ इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।